تاریخ کی روشنی میں مطلب اور آپ تک پہنچا رہا ہوں. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پوری آواز سے کہہ دیں یا رسول اللہ. ہے کون کس کا دیوانہ حضور جانتے تمام بدر کا نقشہ
اللہ سلام کو اللہ سے ملے گا, نبی سے نہیں ملے گا, ولی سے نہیں ملے گا. سنیں اگر میری آواز سن رہی ہو کرام کے حوالے سے, خدا نے کنجیاں بخشی انہیں زبانوں, خدا نے کنجیاں نادان حضور جانے عقیدے کے حوالے سے شعر آپ کو سنتا رہا ہوں, لہذا فرمائیں. نبی کی چادر رحمت میں سب نہیں نبی کی چادر رحمت میں وہ نہیں ہوتا, نبی کی چادر میں سب نہیں چھپانا حضور جانتے کہاں پہ کون مرے گا, حضور جانتے. ایک شعر اور آپ محبت, ایک شعر ملاحظہ فرمائیں. محبتوں سے کہہ دے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. وہ بارہ چشمے تو موسیٰ کے پاتھروں سے بھرے, وہ بارہ چشمے تو موسیٰ کے پاتھروں سے بھرے, آخری شعر آپ کی خدمت میں, اور جب من کرنے کے موقع سب نے سوال کریں گے تو میں کیا اشارہ سوال آتے نکیرن نے کیے سب دانا حضور دانا.